رضا ناصر سید ابقاتی صاحب مولا علی کی شان میں کچھ اشعار پیش کریں گے۔ یا علی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے، یا علی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے، ایسا لگتا ہے کہ جنت میں قدم رکھا ہے، ایسا لگتا ہے کہ جنت میں قدم رکھا ہے۔ علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں، علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں، علی کا نام بڑا کائنات چھوٹی ہے، علی کا نام بڑا کائنات چھوٹی ہے۔ مطلب یہی ہے ہاتھ کی ہر ایک لکیر کا، مطلب یہی ہے ہاتھ کی ہر ایک لکیر کا، دامن نہ چھٹنے پائے جناب امیر کا۔ آپ کے سامنے مولا علی کے اشعار ارتضیٰ عباس صاحب سلمہ پڑھنے جا رہے ہیں۔ معبود کا جو پایا اشارہ رسول نے، معبود کا جو پایا اشارہ رسول نے، میدان میں علی کو اتارا رسول نے، میدان میں علی کو اتارا رسول نے، ہم کیوں نہیں لگائیں صدا یا علی مدد، ہم کیوں نہیں لگائیں صدا یا علی مدد، خیبر میں جب علی کو پکارا رسول نے، خیبر میں جب علی کو پکارا رسول نے۔ علی کے اکھاڑے کا میں ہوں کھلاڑی، علی کے اکھاڑے کا میں ہوں کھلاڑی، مجھے آزمانے کی کوشش نہ کرنا، مجھے آزمانے کی کوشش نہ کرنا، مسل کے رکھ دوں گا مچھر سمجھ کر، یہاں بھنبھنانے کی کوشش نہ کرنا۔ علی کے اکھاڑے کا میں ہوں کھلاڑی، علی کے اکھاڑے کا میں ہوں کھلاڑی، مجھے آزمانے کی کوشش نہ کرنا، مجھے آزمانے کی کوشش نہ کرنا، مسل کے رکھ دوں گا مچھر سمجھ کر، یہاں بھنبھنانے کی کوشش نہ کرنا۔ معبود کا جو پایا اشارہ رسول نے، معبود کا جو پایا اشارہ رسول نے، میدان میں علی کو اتارا رسول نے، میدان میں علی کو اتارا رسول نے، ہم کیوں نہیں لگائیں صدا یا علی مدد، ہم کیوں نہیں لگائیں صدا یا علی مدد، خیبر میں جب علی کو پکارا رسول نے، خیبر میں جب علی کو پکارا رسول نے۔